अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप दोस्तों। इस वक्त पाकिस्तान और ईरान आस्तीनें चढ़ाए आमने सामने खड़े हैं। ईरान के दो मिसाइल्स के जवाब में पाकिस्तान ने फौरी रिटेलिएट किया और ईरानी हदूद के 100 किलोमीटर अंदर तक 7 मकामात को निशाना बनाया। 80 की दहाई के ईरान इराक जंग के बाद ये पहला मौका है कि किसी भी मुल्क ने ईरानी हदूद के अंदर जाकर कोई इतनी बड़ी फौजी कार्रवाई की हो। पाकिस्तान से पहले ईरान ने शाम और इराक में भी मिसाइल स्ट्राइक्स की, लेकिन इन ममालिक से पाकिस्तान की तरह का कोई जवाब ईरान को ना मिल सका। ईरान दुनिया में इस वक्त एक वाहिद और ताकतवर शिया स्टेट है और दुनिया भर की शिया मुसल्लह तंजीमों को खुलकर सपोर्ट करता है। शाम, इराक, यमन, लीबिया और लबनान में पाई जाने वाली तमाम शिया तंजीमें ईरान की सपोर्ट से चलती हैं और दुनिया भर के अहले तशी हजरात ईरान को कदर की निगाह से देखते हैं। ईरान की 90 से 95% आबादी शिया है और ईरान में 1979 के इनकलाब के बाद से एक कट्टर शिया हुकूमत कायम है, जो कि दुनिया के मुख्तलिफ मुस्लिम ममालिक में अपने अकायद और नजरियात को एक्सपोर्ट करने की कोशिश करती रहती है। लेकिन दोस्तों, ईरान हमेशा से ऐसा नहीं था। एक वक्त था जब ईरान की अक्सरियत सुन्नी हुआ करती थी। सल्तनत उस्मानिया के इलाकों से लोग इस्लामी तालीम के लिए ईरान के सुन्नी उलमा के पास आते थे। लेकिन फिर ऐसा क्या हुआ कि ईरान शिया हो गया? किस तरह एक सुन्नी अक्सरियती मुल्क को एक शिया अक्सरियती मुल्क बना दिया गया? ईरान की सुन्नी आबादी और वहां के सुन्नी उलमा के साथ क्या हुआ? यह सब और बहुत कुछ हम आपको बताएंगे आज की हमारी इस वीडियो में। दोस्तों, अरबों के ईरान को फतह करने के बाद से ईरान एक सुन्नी अक्सरियती मुल्क था, जहां पर अहले सुन्नत के दो बड़े मुकातबे फिक्र शाफई और फिका हनफी के मानने वालों की कसरत थी। 15वीं सदी में सफवी सल्तनत के कायम होने के बाद तक ईरान की 90% आबादी सुन्नी थी और ईरान की हमसाया सल्तनत उस्मानिया, जो कि उस वक्त की एक ताकतवर सल्तनत थी, वहां से लोग आला दीनी तालीम के लिए ईरान का रुख करते थे। उस वक्त सल्तनत उस्मानिया में इस लेवल की दरसगाहें और मदारिस मौजूद नहीं थे, इसलिए उस्मानी हुकूमत अपने उलमा को आला दीनी तालीम के लिए ईरान भेजा करती थी। ईरान की अहले सुन्नत आबादी अहलुल बैत को कदर की निगाह से देखती थी। सफवियों से पहले के ईरान में अहले तशी आबादी सिर्फ 5 से 10% थी और पूरे ईरान में अहले तशी उलमा की तादाद न होने के बराबर थी। सन 1500 से 1502 के दरमियान सफवी सुल्तान शाह इस्माइल ने तिब्रिस को फतह किया। उसके बाद उसने आर्मीनिया, अजरबैजान और दागिस्तान, जो कि आज के रूस का इलाका है, इसको भी फतह कर लिया और 10 साल के अंदर अंदर इसने तकरीबन पूरे ईरान पर अपना कंट्रोल हासिल कर लिया। हिस्टोरियन डैनियल ब्राउन के मुताबिक शाह इस्माइल फातमियों के बाद से पहला कामयाब शिया हुक्मरान था जिसकी सुन्नियों से नफरत कोई ढकी छुपी नहीं थी। यह वाज़ेह था कि शाह इस्माइल अपनी हुकूमत वाले इलाकों में सुन्नी मकतबा फिक्र को जड़ से ख़त्म करना चाहता था और वो अपने इस मकसद को पूरा करने के लिए हर रुकावट को बेदर्दी से कुचल देता था। शाह इस्माइल के दौरे हुकूमत में सरकारी सरपरस्ती में अहले सुन्नत की मसाजिद पर कब्जा किया गया और इनको इमाम बारगाहों में तब्दील किया गया। सुन्नी उलमा को यह ऑप्शन दिया गया कि या तो वो अहले तशी मसलक में शामिल हो जाएं या मुल्क छोड़कर कहीं चले जाएं, वरना उनको कत्ल कर दिया जाएगा। अहले सुन्नत उलमा की बहुत बड़ी तादाद मुल्क छोड़कर सल्तनत उस्मानिया की तरफ हिजरत कर गई। उनकी प्रॉपर्टीज पर सफवी हुकूमत ने कब्जा कर लिया और इन उलमा की जगह पुर करने के लिए शाह इस्माइल ने अरब के मुख्तलिफ इलाकों के शिया उलमा को अपनी सल्तनत में दावत दी कि वो यहां आकर लोगों को अहले तशी अकायद की तालीम दें। लेकिन आखिर क्या वजह थी कि सफवी हुक्मरान हर हाल में ईरानी अवाम को अहले सुन्नत से अहले तशी बनाना चाहते थे? असल में उस वक्त ईरान की हमसाया सल्तनत उस्मानिया के हुक्मरान,
جو کہ سنی تھے، ہر وقت صفوی سلطنت کے لیے خطرہ بنے رہتے تھے۔ دوسری طرف ازبک بھی صفویوں کے خلاف برسر پیکار تھے اور وہ بھی سنی تھے۔ صفوی حکمرانوں کو یہ اندازہ تھا کہ ایران کی سنی آبادی کی ہمدردی صفویوں کی بجائے سنی عثمانیوں اور سنی ازبکوں کے ساتھ ہے۔ صفوی سلطان شاہ اسماعیل یہ چاہتا تھا کہ وہ ایرانی عوام کو سنی سے شیعہ مسلک میں شامل کر کے ایک الگ مذہبی اور ایرانی شناخت کے ساتھ ایک مضبوط سلطنت قائم کرے، جس سلطنت میں رہنے والی عوام مسلکی لحاظ سے بھی سلطنت کے دشمنوں کے خلاف ہو اور کسی بھی طرح کے حملے کی صورت میں ریاست کی وفادار رہے۔ اسی وجہ سے اس نے مسلک کی تبدیلی کے حوالے سے کسی پر کوئی رحم نہیں کیا اور پوری سختی کے ساتھ لوگوں کا مسلک تبدیل کروایا۔ اس جبری مسلک کی تبدیلی کے لیے صفوی حکومت نے کئی طریقے استعمال کیے۔ شیعہ ازم کو سرکاری مذہب قرار دیا گیا اور پورے ملک کی آبادی پر یہ لازم کر دیا گیا کہ وہ صرف اور صرف شیعہ عقائد کے مطابق ہی عبادت کر سکتے ہیں۔ ملک میں شیعہ عقائد کے علاوہ کسی بھی مسلک کی تبلیغ پر پابندی لگا دی گئی۔ خلاف ورزی کرنے والوں کو سخت سزائیں دی جاتی اور کوشش کی جاتی کہ ان کو نشان عبرت بنایا جائے۔ سرکاری سرپرستی میں ایک ادارہ قائم کیا گیا جو کہ ملک کی تمام مساجد اور مدارس پر نظر رکھتا تھا کہ وہ شیعہ عقائد کے علاوہ کسی بھی اور عقیدے کی تبلیغ و تدریس نہ کر سکے۔ اہل سنت کی مساجد کو سرکاری سرپرستی میں تباہ کیا گیا۔ اس وقت چین میں موجود پرتگالی سفیر ٹوم پائرس نے جب 1512 میں ایران کا دورہ کیا تو اس نے لکھا کہ وہ یعنی شاہ اسماعیل ہمارے گرجا گھروں کی تو حفاظت کرتا ہے اور اہل سنت کی مساجد کو تباہ کرتا ہے۔ شاہ اسماعیل نے اپنے دور حکومت میں یہ لازم قرار دیا گیا کہ تمام مساجد میں دیے جانے والے خطبوں میں پہلے تینوں خلفاء ابو بکر، عمر، عثمان اور ام المومنین عائشہ پر تبرہ بازی کی جائے۔ سرکاری سرپرستی میں اہل سنت کے اکابرین کے مزارات کو گرایا گیا اور اہل تشیع حضرات کے مزارات کو سرکاری خزانے سے تعمیر کیا گیا۔ شاہ اسماعیل کے ان اینٹی سنی اقدامات سے سلطنت عثمانیہ کے سلطان بایزید دوم بھی غصے میں آئے اور انہوں نے شاہ اسماعیل کو فوری طور پر یہ اقدامات روکنے کا کہا، لیکن شاہ اسماعیل پر ان وارننگز کا کوئی اثر نہ ہوا اور اس نے اپنے یہ اقدامات جاری رکھے۔ شاہ اسماعیل اور اس کے بعد آنے والے صفوی حکمرانوں نے عرب کے علاقوں لبنان، شام، عراق اور وسطی عرب کے شیعہ علماء کو ایران لایا، کیونکہ ایرانی حکومت یہ سمجھتی تھی کہ تلوار کے زور پر لوگوں کا عقیدہ تبدیل تو کیا جا سکتا ہے، لیکن وقت کے ساتھ ساتھ ان کا ذہن بدلنا بھی ضروری ہے، اور یہ کام عرب کے شیعہ علماء شیعہ عقائد کی مؤثر تبلیغ کر کے کر سکتے تھے۔ اس کے بدلے میں عرب سے آنے والے علماء کو صفوی حکومت نے زمینیں دیں، بھاری مراعات دیں اور ہر طرح کا سکون اور آرام مہیا کرنے کی کوشش کی۔ عرب سے آنے والے علماء کو ایران کی عدالتوں میں قاضیوں کے عہدوں پر بھی فائز کیا گیا تاکہ وہ شیعہ اسلام کے مطابق سزاؤں پر عمل درآمد کروائیں اور ملک میں انصاف کا نظام بھی قائم ہو سکے۔ پورے صفوی دور میں ایک ایسا سلطان بھی آیا جس کے 2 سالہ دور حکومت کو اہل سنت کے حق میں بہترین دور مانا جاتا ہے۔ یہ حکمران شاہ اسماعیل دوم تھا جو 1576 میں اقتدار میں آیا۔ اسماعیل دوم نے بہت سے ایسے حکومتی قوانین کو ختم کیا جو اسماعیل اول کے دور میں اہل سنت کے خلاف قائم کیے گئے تھے۔ مثلا اس نے سب سے بڑا کام یہ کیا کہ پہلے تینوں خلفاء ابو بکر، عمر، عثمان اور ام المؤمنین سیدہ عائشہ پر کی جانے والی تبرہ بازی پر پابندی لگائی۔ شاہ اسماعیل دوم پر یہ الزام لگایا گیا کہ وہ اس طرح کے اقدامات سلطنت عثمانیہ کے سنی حکمرانوں کی خوشنودی حاصل کرنے کے لیے کر رہا ہے، لیکن شاہ اسماعیل دوم کا اقتدار صرف 2 سال رہ سکا اور اس کے بعد آنے والے صفوی حکمرانوں نے اسی طریقے سے جبری عقائد کی تبدیلی کے سفر کو جاری رکھا، اور جب تک صفوی سلطنت قائم رہی تب تک عقائد کی تبدیلی اسی طرح چلتی رہی، حتیٰ کہ صفوی سلطنت کے ختم ہونے تک ایران کی 90% آبادی اہل تشیع مسلک میں داخل ہو چکی تھی۔ صفویوں کے اقتدار کا سورج غروب ہوا اور اس کی جگہ نادر شاہ افشار کی افشاری سلطنت نے لے لی۔ نادر شاہ خود تو اہل تشیع تھا، لیکن اس نے اپنے دور حکومت میں صفویوں کے برعکس
اہل سنت پر کوئی بہت زیادہ سختی نہیں کی، اس نے اہم حکومتی عہدوں میں بھی کئی سنیوں کو شامل کیا، اور سنیوں پر اس کی سختی نہ کرنے کی ایک بڑی وجہ یہ تھی کہ اس کی سلطنت کے لیے جنگ لڑنے والے فوجیوں کی ایک بڑی تعداد افغان سنی تھے۔ تو دوستو، یوں صفویوں نے صدیوں پر محیط اپنی حکومت کے دوران عقائد کی جبری تبدیلی کی جو پالیسی جاری رکھی، اس کا نتیجہ یہ نکلا کہ ایران کی شکل ہمیشہ کے لیے بدل کر رہ گئی، اور آج کا ایران ایک مضبوط شیعہ سٹیٹ کی صورت میں دنیا کے سامنے کھڑا ہے۔ 1979 کے بعد سے ایران میں ایک کٹر مذہبی شیعہ حکومت قائم ہے، جو کہ دھڑلے کے ساتھ دنیا بھر کی شیعہ تنظیموں کو سپورٹ بھی کرتی ہے اور اپنے ہمسایہ ممالک میں اپنے نظریات کو ایکسپورٹ بھی کرتی ہے۔ اب تک کے لیے اتنا ہی، ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں کسی نئے ٹاپک کے ساتھ۔ ہمارے ساتھ جڑے رہنے کا شکریہ۔ اللہ حافظ۔